ਸੈਟੇਲਾਈਟ ਟਾਊਨ ਨਿਆ ਸ਼ਹਿਰ ਜੰਗ ਸਦਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਸੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਹੰਮਦ ਸਕਲੈਮ ਗੱਲੋ ਸਰਦਾਰ ਵਸੀਮ ਅਬਾਸ ਬਲੋਚ ਜ਼ੁਰੀਅਤ ਇਮਰਾਨ ਸ਼ਿਰਾਜ਼ੀ ਮੁੰਤਜ਼ਰ ਮਹਿਦੀ ਹਮਦ ਰਜ਼ਾ ਸੁਲਤਾਨੀ ਅਲੀ ਇਮਰਾਨ ਜਾਫਰੀ ਸਾਦਿਕ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਿਰਾਜ਼ੀ ਔਰ ਹਬੀਬ ਰਜ਼ਾ ਹੈਦਰੀ ਆਫ ਵਲੀ ਕੇ ਤਾਰੜ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖਿਤਾਬ ਕਰ ਸਕਣ ਤਮਾਮ ਮੋਮਿਨੀਨ ਵੋ ਮੋਮਿਨਾਤ ਨੂੰ ਸ਼ਿਰਕਤ ਦੀ ਪੁਰਜ਼ੋਰ ਅਪੀਲ ਹੈ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਕੇ ਸਵਾਬ ਜਲੈਨ ਹਾਸਿਲ ਕਰਨਾ ਸਾਲਾਨਾ ਮਜਲਿਸ ਅਜ਼ਾ 10 ਸਤੰਬਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾ ਕਦੀਮ ਜੰਗ ਸਿਟੀ ਠੀਕ 12 ਵਜੇ ਵਸੀਮ ਬਲੋਚ ਪਰਸਨ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਖੁਦਾ ਬਖਸ਼ ਕੈਸਰ ਹਸਨ ਅਜ਼ਾ ਹਾਸ਼ਿਮ ਮਕਬੂਲ ਹੁਸੈਨ ਡੱਕੂ ਸਾਜਿਦ ਹੁਸੈਨ ਰੁਕਨ ਅਮੀਰ ਜਾਫਰੀ ਫੈਸਲ ਕੁਰੇਸ਼ੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਬਾਸ ਕੁੰਨੀ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਖੋਖਰ ਔਰ ਹਾਜੀ ਨਾਸਰ ਅਬਾਸ ਨੋਤਕ ਸਾਹਿਬ ਮਜਲਿਸ ਅਜ਼ਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 11 ਵਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਸੀ ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਮਾਇਨਾਤ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਕਾਰੀ ਉਲ ਕਸਾਇਦ ਖਜ਼ੀਨਤ ਉਲ ਕਸਾਇਦ ਸ਼ਾਇਰ ਆਲੇ ਇਮਰਾਨ ਅਨੀਸ ਦੌਰਾ ਮੁਸਵਰ ਗਮ ਬਾਰਾਇਨ ਮਸਾਇਬ ਜ਼ਾਕਿਰ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮਦਾਹ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਬ ਜਨਾਬ ਚੌਧਰੀ ਏਜਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਜੰਡਵੀ ਸਾਹਿਬ ਆਫ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਹਰਫ ਆਖਰ ਤੇ ਸ਼ੌਕਤ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ੌਕਤ ਸਾਹਿਬ ਤਾਬੂਤ ਇਮਾਮ ਰਜ਼ਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਬਰਾਮਦ ਕਰਵਾਏ ਸਨ ਬਰਸਮਤ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਵਾਸੇ ਬਰਾਮਦ ਸਾਹਿਬ ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਫਿਰ ਜ਼ਹਿਮਤ ਫਰਮਾਓ ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਦਸਤੇ ਦੁਆ ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਮੇਰਾ ਖਾਲਿਕ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਤਮਾਮ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਟੁਰਾਇਆ ਬਾਨੀਆਂ ਦਾ ਪੁਰ ਖਲੂਸ ਹੈ ਤਮਾਮ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਮੱਦਾ ਖਾਨਾ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਔਰ ਮਹਿਕੀਰ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਸਾਰੇ ਆਮੀਨ ਆਖਿਆ ਕਰੋ ਮਾਸੂਮ ਫਰਮੇ ਦਿਨ ਕੰਜੂਸ ਤਰੀਨ ਹੈ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਜਿਤਨੇ ਹਾਜ਼ਰੀਨ ਟੋਰਾਇਨ ਹਰ ਦੁਆ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਾਨ ਜ਼ਾਤ ਹਰ ਦਿਲ ਦੇ ਹਰ ਰਾਸ ਤੋਂ ਵਾਕਿਫ ਹੈ ਹਾਜ਼ਰੀਨ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੁਆਈਆਂ ਲੈ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਪੂਰੀਆਂ ਫਰਮਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਬਿਮਾਰ ਸਿਹਤ ਯਾਬ ਹੋਵੇ ਬੇਗੁਨਾਹ ਕੈਦੀ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਮੁਸਾਫਿਰ ਖੈਰ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਬੇ ਔਲਾਦ ਸਾਹਿਬ ਔਲਾਦ ਹੋਵੇ ਵਾਲਡ ਵਿੱਚ ਜਿਤਨੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਦੁਆਈਂ ਲਾਈਆਂ ਨੇ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਆਮੀਨ ਸਾਰੇ ਆਖੋ ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਆਖਰੀ ਹੁਜਤ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰ ਜਲਦੀ ਹੋਵੇ ਬਾਨੀਏ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਰਿਜ਼ਕ ਮਾਲ ਜਾਂ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਦੁਆ ਬਾਰਗਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰਫ਼ ਕਬੂਲੀਅਤ ਹਾਸਿਲ ਕਰੇ ਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਸਲਵਾਤ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਹੀਨ ਹਜ਼ਰਾਤ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ ਔਰ ਜਨਾਬ ਜੈਸੇ ਜ਼ਹੀਨ ਜ਼ਹਿਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਖਤੀਬ ਹਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕੇ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਕ ਉਤਨਾ ਹੀ ਅਦਬ ਨਾਲ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਮੈਂ ਜਿਤਨੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਮਿਦਹਤ ਸਰਾਈ ਵਿੱਚ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨੇ ਨੇ ਯਕੀਨਨ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀਉੱਲਾਹ ਪੜਿਆ ਹੋਏ ਔਰ ਨਾ ਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਨਾ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਜ਼ਖਮੀ ਔਰ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਖੁਦ ਕੇ ਅਜ਼ੀਮ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਤਨ ਮੈਂ ਐਸੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਮਿੰਬਰ ਪਾਕ ਤੇ ਆ ਕੇ ਕਦੀ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੈਂ ਇਸ ਦਾ ਕਾਇਲ ਹਾਂ ਕਿ ਫਰਦੇ ਵਾਹਿਦ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾਵਾਂ ਪਿੱਛੇ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸੀਬਤ ਖੜੀ ਹੋ ਜਾਏ
मैं दिल आजारी का काज नहीं दे अपना अकीदा पेश करना है किसी के अकीदे को छेड़ना ही नहीं अपना छोड़ना नहीं जो कि नबिया के अकीदे का ना अली है बहुत माशाल्लाह अजा जितने अजादार आते ना इबादत वास्ते जितने नमाजी आ रहे हैं चूंकि बाजमात नमाज पढ़ रहे हो उसूल दी और इस बाजमात नमाज का पेश नमाज हुसैन है। हाँ मैं और मेरे कलम ने तुम्हारी उंगली नप के शाहराए फिक्र शऊर ते सफर करना है। ये मजलिस पाक यो जगह के जन्नत जिसका तवाफ कर दीए मेरे वर्ग जाकिरा देना हथ बुलंद करके हथ बुलंद करके जो रखना जिन्हा दा अली इमाम है सारे अली वाले बैठे हैदरी या अली अलैहि सलातो वसलाम या अली अलैहि सलातो वसलाम या अली जुर्रत नाल आख्या करो या अली कहने से पहले मैं बड़ी मुश्किल में था बहुत तवज्जो चाहना आबाद रहो जियो नौजवान बुजुर्गो ऊंचा बोलो हैदरी या अली अलैहि सलातो वसलाम या अली कहने से पहले मैं बड़ी मुश्किल में था या अली कहने से पहले मैं बड़ी मुश्किल में था मुश्किलें मुश्किल में है अब या अली कहने के बाद आबाद रहो आबाद रहो हैदरी बिस्मिल्लाह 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 हैदरी या अली अलैहि सलातो वसलाम या अली अलैहि सलातो वसलाम अली तुहानू वस्ता रखन। अच्छा दो सत्रह मेरे सामने आ गई हैं शबीर ने जो मक्का को छोड़ा तो साथ ही भाई जान शबीर ने जो मक्का को छोड़ा तो साथ ही काबा लिपट के कदमों से करबल चला गया ओहो हो अल्लाह अकबर बोलो हुसैन इन्नामा हुसैन अल्लाह ता हुसैन मुस्तफा हुसैन मुर्तजा हुसैन मुस्तफा हुसैन जिंदगी हुसैन किबरिया नारे अल्लाह तो वास्ता रखे क्या खूबसूरत नारा लगाए। चलो मेरा हक के मैं दो सत्रह पढ़ दिया आज उस दश्त को कहती है मुवल्ला दुनिया बहुत तवज्जो आज उस दश्त को कहती है मुवल्ला दुनिया प्यास वालों से जहां हारे थे पानी वाले आबाद रहो आबाद रहो आबाद रहो हैदरी अल्लाह तआला वस्ता रखे बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह तुम्हारी जिंदगी हो आज उस दश्त को कहती है मुवल्ला दुनिया प्यास वालों से जहां हारे थे पानी वाले कमले हो गए बंदे मोहम्मद वाले मोहम्मद को सोचने लग पे जेड़ा रब जाए जिंदगी दे जेड़ा रब जाए जिंदगी दे बे आबो गया तीरो तार सहरा विच विलायत दे चराग जलावे उस मोहसन नु हुसैन आवे अल्लाह अकबर उच्चा बोलो अली वलीउल्लाह हैदरी आबाद रहो आबाद रहो बिस्मिल्लाह है अदल किरदगार की कुर्सी लगी हुई सजाद भाई एक जुमला भेज रहे हैं दुख लगेगा इतना जहीन मजमे जो एक बंदा भी ना बोल रहा था अल्लाह दी पूरी कायनात जाते वाजिब जो खल के है जहान सहरे आलम जिसकी जुत्ती दी धूड़ दी त
تنویر نال عرش اعظم دا چہرہ منور ہوئے اس خوبصورت نو حسین آدھے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دو میں حق بلند کرے جرت نال جتنا بلند ہو سکتا ہے اتنا بلند جرت نال حیدری آباد رہو اللہ اکبر اللہ اکبر عدل کردگار کی کرسی لگی ہوئی ہے عدل کردگار کی کرسی لگی ہوئی دعویٰ گزار بنت شہ مشرقین ہے سچا حلالیو اعجاز جھنوی مائک کے کھڑے سرگوشی نہیں چیلنج ہے عدل کردگار کی کرسی لگی ہوئی دعویٰ گزار بنت شہ مشرقین ہے عقبہ میں جا رہے ہو تو پہلے یہ سوچ لو محشر کا اصل نام تو یوم حسین ہے اللہ اکبر اور یاد رکھو باقی آئمہ کے متعلق حالانکہ کس سے متعلق بھی ایسی گل نہ کرو عدل نیت ویکھ کے نیت غلط ہے حسین تے ایسا کریم بد نیت بھی مانگ لوے یہ اپنی کریمی دی توہین سمجھدا نہ دینا کیونکہ اس نوں نہ دی پتہ ہی نہیں نہ کرن دا پتہ ہی نہیں خالی بلان دا پتہ ہی نہیں میں تے دعا منگدا ایک بندے آ دے نا دعا منگو وارث زمانہ دی آمد و سلامتی واسطے اب تو کی دعا منگنی انہاں دی سلامتی دی کملے ہو گئے او ساڈی سلامتی کائنات نو سلامت رکھن والے انہاں دی آمد دی دعا منگیا کر سلامتی دی نا سلامتی دی دعا اس دے واسطے منگیے جس نو فنا ہوئے بابا جی میری گل ٹھیک ہے جس نو فنا ہوئے نا او دی سلامتی دی دعا منگی دی دعا منگیا کر دل تو انہ دی ظہور دی اپنے دکھوں پہ آیا جو شبیر کا خیال شکوا بدل کے شکر میں تبدیل ہو گیا اللہ اکبر اللہ اکبر ہاتھ بلند کرو حیدری آپ جیو شکوا بدل کے شکر میں جنت کی آرزو میں کہاں جا رہے ہیں لوگ جنت تو کربلا میں خریدی حسین نے سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام یا علی علیہ الصلوۃ والسلام عزیزان نے حکم کیتے چونکہ دیکھو اساں وارث زمانہ دی رعایا ہاں یہ گل ہے الحمدللہ ایسا وارث موجود ہے ہر جگہ پہ حاضر و ناظر یہ گل ہے صدارت کر رہے ہیں ہن بھی ہر بندے دی اپنی مرضی ہے نا اپنا عقیدہ ہے کس دا عقیدہ محصور تے نہیں کیتا جا سکتا یہ گل ہے نا بندے قید ہوندے نے عقیدے قید نہیں ہوندے ایسے گل ہے ہاں ہاں عقیدہ کدی قید نہیں ہو سکیا نہ عقیدہ وکدا ہے نہ عقیدہ لکدا ہے میرا عقیدہ وارث ہر مجلس وچ موجود ہے ہر جگہ تے موجود ہے
میں اسے وجہ تو زندگی اج تک ممبر تے آ کے کرسی تے نہیں بیٹھا، مالک موجود ہے نوکر دی کی ضرورت ہے، میں اپنی گل کر رہا ہوں کسی دی نہیں اپنی، میں نے اس چیز تو ڈر لگتا ہے وارث موجود ہے نا، ویسے پتہ کی اگر میں شکر ادا کروں نا اپنے گربان چ ویکھاں اپنی ذات ال ویکھاں تے پھر میں ہی یادہ ہونا عزت بھیکاریوں کی بڑھا دی حسین نے، اللہ اکبر، پچھلے بھائی میرے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، عزت بھیکاریوں کی بڑھا دی حسین نے، عادت ہی مانگنے کی چھوڑا دی حسین نے، ہائے ہائے ہائے، میں بہت توجہ چاہنا، اللہ اکبر اللہ اکبر، 255 ہجری میرے وارث کا فرمان ہے، دکھ لگتا مینو کہ میرے عہد دے لوگ میری رعایا میرا ذکر کیوں نہیں کرتے، میرا ذکر سن کے خوش کیوں نہیں ہوتے، بول دے کیوں نہیں، مولا دا اپنا فرمان ہے ہر مجلس دے وچ وارث کا ذکر ضرور کرو، پوچھو علماء تو علماء آپ دس دیں کہ وارث کا ذکر کرو، اللہ دے وارث کا ذکر کرو، یہ جگہ لے آؤ توجہ چاہنا، 255 ہجری سرمن رائے، توجہ 255 اور جمعہ نام ہے وارث زمانہ دا، برو جمعہ، توجہ 255 ہجری 15 شعبان حسن امام دی اطرت خیز حویلی، نرجس خاتون دی آغوش دے عزتدار آسمان تے امامت دے آخری چند چمک ماری ہے، آباد رہو، ذاکر پیدا ہو دین جم دین بن دے نہیں، حقیقت ہے غور ہے، لو لطف لینے میری بات دا، صرف دو لفظ انہوں دے بعد میں ڈائریکٹ کسیت دا مہک دو ہے سلسلہ، پتہ کی ہے شاعرانہ امیر شہر کی مجھ سے فقط اتنی لڑائی ہے کہ میں وہ سر بناتا ہوں جنہیں جھکنا نہیں آتا، لو گل دا آئل مولا تے زمانہ روشن ہویا ہے، دریا ندی سمندر جھیل سہاو کمل جھرنے پہاڑ آبشار فضا سوا خالی ہوا زمین آسمان چند ستارے نور دے دھارے ستارگان دی جھل ملاحٹ شور دریا سکوت سمندر عرش دی بلندی سمندر دی گہرائی نبیاں دی عبادت ولیاں دی ولایت توجہ کائنات دی ہر چیز سلام کر کے آخر یہ نازل ہوا حسن کا پسر آسمان سے، بہت توجہ بہت توجہ، نازل ہوا حسن کا پسر آسمان سے، اسلام سانس لینے لگا اطمینان سے، گھبراتے گئے ویسے لفظاں نال کھیڈن دادیاں، آؤ وارث نو بلاندے ہو نا دعائے ظہور پڑھدے ہو نا، مولا فرما دین جیڑا ہر ساہ وچ تڑپتے ہوئے دل نال مینو یاد کرے بلائے، مولا دین میں آسا ہوں مر بھی جاوے ہو دی قبر تے جا کے آکساں اٹھ میری زیارت کر میں آ گیا، ہن میرے تو زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہو، میں چھوٹا جہا شاعر ہاں، مثلا تہاڈے چ کوئی بندہ کوئی سردار نوکر نو بلائے تے کیویں بلائے گا، اوئے گل سن سرداراں واں کی بلاندے نا، بیٹے نو بلائے بیٹا بات سنے،
ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਨੌਕਰ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਬੋਲਾਉਂਦਾ। ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਕਰੇ। ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਨ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਕਸੀਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ। ਅਲੀ ਇਮਰਾਨ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹੇ, ਅਰਸ਼ ਦਾ ਬਖਤ ਹੋਵੇ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ। ਆਓ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਰਿਆਇਆ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਵਾਰਿਸ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਦਾ। ਬਹੁਤ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹਨਾ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਰੱਖਣੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਸੀਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜ ਪੈਣਾ ਹੀ ਤਾਂ ਕਸੀਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ। ਮਸਲਾ ਬੰਦਾ ਕਸੀਦੇ ਦੇ ਹੱਥੀ ਪੈ ਜਾਏ, ਨਹੀਂ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਕਰਕੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਜਾਏ। ਮੁੰਤਜ਼ਰ ਹੈ ਤੇਰੇ ਐ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨੇ, ਆਪਣਾ ਹੱਜ ਤੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਕਾ ਦੀਦਾਰ ਹੈ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਇੰਤਹਾਈ ਤਵਜੋ ਚਾਹਨਾ। ਮੁਰਤਜ਼ੇ ਹੈ ਤੇਰੇ ਐ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨੇ, ਮੁਰਤਜ਼ੇ ਹੈ ਤੇਰੇ ਐ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨੇ, ਹੁਜਤ ਕਿਬਰੀਆ ਅਸਕਰੀ ਕੇ ਚਮਨ, ਹੁਜਤ ਕਿਬਰੀਆ ਚਮਨ, ਆਪਣਾ ਹੱਜ ਤੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਕਾ ਦੀਦਾਰ ਹੈ, ਆ ਜਾ ਆ ਜਾ, ਖਿਜ਼ਰ ਆ ਕੇ ਤੇਰੇ ਦਰ ਪੇ ਬੈਠਾ ਰਹੇ, ਖਿਜ਼ਰ ਆ ਕੇ ਤੇਰੇ ਦਰ ਪੇ ਬੈਠਾ ਰਹੇ, ਸਜਦਾ ਕਰੇ ਕੁਝ ਕਵਾਜ ਸਾਚਾ ਕਿਉਂ ਸਜਦਾ ਕਰੇ, ਤੇਰੇ ਸਰ ਪੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਦਸਤਾਰ ਹੈ, ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਆਸਮਾਨੀ ਨਾਰਾ ਜੋ ਰੱਦ ਨਾਲ ਹਾਇਦਰੀ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਤਾ ਰੱਖੇ, ਤੇਰੇ ਸਰ ਪੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਦਸਤਾਰ ਹੈ, ਆ ਜਾ। ਲੋਗਾ ਦਿਲ ਗਵਾਹੀ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਵਾਰਿਸ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਲਓ ਜੀ ਹੁਣ ਗਵਾਹੀ ਵੇਖਣੀ, ਤਿਆਦਨ ਜੀ ਗਵਾਹੀ ਸਾਡੀ ਸਮਝ ਚ ਵੀ ਆਵੇ। ਮੈਂ ਮੌਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੌਲਾ ਰਾਤ ਹਰ ਦਿਨ ਕਾ ਯੂੰ ਕਰ ਵਟੇ ਲੈਣਾ, ਤੇਰੀ ਗਵਾਹੀ ਹੈ
سر پہ محمد کی دستار ہے. اس شیر واسطے میں بہت توجہ, اس تو پہلے تو زیادہ توجہ چاہنا, توجہ چاہنا. رات ہر دن کا یوں کر بٹے لینا, تیری گواہی ہے ابن مریم بھی ہے ابن مخدومہ, تیرا سپاہی ہے مخدومہ, تیرا سپاہی ہے خضر ہے عیسیٰ ہے اور ادریس ہے, خضر ہے عیسیٰ ہے اور ادریس ہے, ساتھ آدم کو لے کر کھڑا شیس ہے, ساتھ آدم کو لے کر کھڑا شیس ہے, اور دیوار کعبہ بھی تیار ہے. اللہ بسم اللہ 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 ہاتھ بلند کرو, حیدری آباد رہو. اور دیوار کعبہ بھی تیار ہے, سلامت رہو. اغلاف دیکھو سارے, زیارت کرو غلاف دی, اغلاف کعبے دے غلاف تو گھٹ نہیں. یہ گل ہے یار, بولیا کرو. کعبے دے خلاف میں حرامی بھی ہاتھ لا سکتے, حرامی تھے آ ہی نہیں سکتا. توجہ چاہنا, امام حسین دی عزت دی قسم, اس تو بڑی قسم ہی کوئی نہیں, قسم اٹھانی نہیں چاہیے دی, لیکن میں اٹھا دیتی ہے. میں جڑا مصرہ پڑھ لگا, ایک دعا دل چ رکھو, ایسے مصرے لکھے نہیں جاندے, فوری عطا ہوں گے. الہامی سلسلہ ہے, شاعری الہامی سلسلہ ہے. توجہ چاہنا, مولا اسا دعائے ظہور پڑھتے ہاں, دعا منگتے ہاں, آؤ تشریف لے آؤ. لیکن مولا میں دو چیزوں کا ذکر کردا, وہ بھی توجہ وہ بھی انتظار کریں. کون آپ کی خاطر بے چین رہتی ہے, تلوار حیدر کے صدا دیو, ہاتھ بلند کرو حیدری. اللہ تو انہوں وستہ رکھے, ہمیشہ وستے رہو. بولو ہمیشہ آباد رہو میرے مولا, تنوع آباد رکھیں. کون انتظار کر رہے ہیں مولا آپ کی خاطر بے چین رہتی ہے, تلوار حیدر کے کل جہاں دیکھے تلوار چلتی میں رفتار حیدر کے چلتی میں رفتار حیدر کے, میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے ایران میں, میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے ایران میں, شہر بانوں کے پہلو میں تہران میں, شہر بانوں کے پہلو میں تہران میں, منتظر غار میں تیرا رہوار ہے. امام المنتظر, امام
آباد رہو. بسم اللہ. بہت مہربانی بہت مہربانی بہت مہربانی. شاعری بلکہ شعر صنف لطیف ہے اور شعر دا وار بہت لطیف ہوندا ہے. یہی ہن پڑھیا یہ ہن یہی پڑھیا یہی پڑھیا. اچھا چلو خیر ہو جاتا ہے ہو جاتا ہے. محشر میں مصطفیٰ کو منانے کے واسطے محشر میں مصطفیٰ کو منانے کے واسطے ہر شخص کو پڑے گی ضرورت حسین کی. بہت توجہ. اے جڑا قصیدہ میں پڑھنے لگا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دے تعارف وچ میرا اس سال دا شعر آفاق قصیدے پچھلے سال بہت زیادہ مشہور ہویا میرا قصیدہ علی فرمارن کے میرے قدموں سے روشنی لے کر عرش کا کاروبار چلتا ہے میری زلفوں سے شب سمرتی ہے میری ٹھوکر سے دن نکلتا ہے میرا ظاہر میری امامت ہے میرا باطن خدا سمجھتا ہے چونکہ زہرا کے سر کا تاج ہوں میں تاج توحید مجھ کو جچتا ہے. اے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام تھوڑی جی کو تھوڑی جی کام تھوڑی جی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دے تعارف وچ حسین کون ہے حالانکہ کسے نبی دی جرت نہیں کوئی دسے جو اے کون ہیں انہاں نوں جان دے صرف اللہ ہے یا اے جان دین اللہ کون ہے کیا ہے ہور جان دے کوئی نہیں ایسے گل ہے نا. چونکہ اے الہامی سلسلہ ہے شاعری جو کچھ انہاں آپ عطا کیتی ہے او میں مودت و ولایت دے ہیرے جناب دی آغوش ذہن تک پہنچاواں لگا. حسین کون ہے بہت توجہ نہ. جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس نے اپنی عظمت سے فرش کو عرش بنایا ہے جس کے خون کی خوشبو نے قدرت کو مہکایا ہے جس کے خون کی خوشبو جھنگا لیو بہت توجہ قدرت کو مہکایا ہے جو انسان کی صورت میں صحن علی میں آیا ہے نور کے لبادے کو حسین کہتے ہیں. آئے ہاں بلند کرو سارے ہتھاں دا نقصان نہیں ہوندا حیدری سر چاہو ہلا لیو. میں کہ اس نور کے لبادے کو اب میرا کافیہ ہوا لبادے ردیف ہوا ریپیٹیشن ہوا حسین کہتے ہیں توجہ چاہنا اس نور توجہ اس نور کے لبادے کو حسین کہتے ہیں. ممبر دی قسم ہے بندے اٹھ کے کھڑے ہو کے بھی داد دے بن تھوڑی یہ داد چیلنج کر کے مصرع پیش کر رہے ہیں کون حسین مرضی پہ جو مرضی چلائے یا فطرس کے بھاگ جگائے جن کی قسم رب کھاتا ہے ان زلفوں کو بھاگ بنائے پشت محمد پہ آ کے جب چاہے چڑھ جاتا ہے محمد پہ آ کے جب چاہے چڑھ جاتا ہے چڑھ کے پشت پہ سجدے میں سجدے کو بڑھواتا ہے چڑھ کے پشت پہ سجدے میں سجدے کو بڑھواتا ہے سجدہ بڑھتا ہے تو پھر یہ سمجھ میں آتا ہے اللہ کے ارادے کو حسین کہتے ہیں. اللہ اکبر
آپ جیو، ہاتھ بدل کرو حیدری، اللہ اونچا بولو، اونچا بولو، پچھلے بولو آباد رہو، اللہ کے ارادے کو معصومات نحنو ارادت اللہ، توجہ چاہنا میں شاعری اس نو ملدا جڑا پہلی گل تو اگلی گل وزنی کرے، یہ گل نا اس تو بڑا مصرع، اب قافیہ دیکھے کتنا خوبصورت ہے، کیسا مہکتا ہوا دلکش ہے، ذہنوں کو مہکا دینے والا قافیہ، توضیح نہیں کر دے کون حسین جس کے خدا بھی ناز اٹھائے، لاہو پہ لکھے کو بدلائے، اللہ اور محمد جیسے، دیکھو جس کے ہیں ہم سائے، پر دیتے ہیں فرشتوں معافی دلواتے ہیں، پر دیتے ہیں فرشتوں کو معافی دلواتے ہیں، جس کے کچن کی سوغاتیں عرشی فرشی کھاتے ہیں، جس کے کچن کی سوغاتیں عرشی فرشی کھاتے ہیں، بنتے ہیں رہوار نبی کپڑے عرش سے آتے ہیں، شاہزادے کو حسین کہتے ہیں، آباد رہو آباد رہو آباد رہو، بسم اللہ، ہاتھاں دی خیر ہوے، آسمانی نارا حیدری، ہاں ایک قصیدہ ہور پڑھا، اے جڑا قصیدہ پڑھنے لگا عزیزان حکم کیتا ہے فضائل اس بی بی دی عظمت دی شاداب فصل تے مشتمل لفظاں وچ قصیدہ جس دا نام ہے زینب عالیہ، فضائل اللہم صلی اللہ، ایک لفظہ کھاں جیڑی اپنی چادر نال یزیدیہ دلک دا گلا گھٹ دے وے اس بہادرانو زینب آدے، چلو جی بول سک دے تو پھر سر چاہو، زینب تو ذوالفقار سے دو ہاتھ بڑھ گئی، نہ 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 اس طرح میں پڑھن دادی نہیں، زینب تو ذوالفقار سے دو ہاتھ بڑھ گئی، خنجر کی دھار کاٹ دی چادر کی نوک سے، عالیہ بی بی دی عظمت دا قصیدہ، تو مولا سلامت رکھے، عزیز نے پہلے پڑھے نا علی عمران، دو شعر میں پڑھ دا، بسم اللہ، شوکت بھائی آئیں گے تو میں پڑھوں گا، اپنے لہجے دا، اپنی وضع دا، اپنی مثال آپ، سارے بولو
چلو ہن قصیدہ سنو شوکت بھائی دا حکم آئی تے میں اج دی مصروف ترین ڈیٹ چو ٹائم کڈ کے حاضر ہویا تے پھر قصیدہ بھی تے مینوں انجی پڑھنا چاہیے نا آؤ مانوی اعتبار نال فنی اعتبار نال ادب دے ہر حوالے نال میری بات نوں پرکھنا چلو خیر خیر آ جاؤ آ جاؤ جتھے جگہ ملے گی اتھے بیٹھو تسی بیٹھو گے تو پھر شروع کریں گے کوئی بات نہیں عزادار نے بیٹھ گئے چل جہان میں جو ہے دین حق پیشوا جس کو عرش کہہ رہا ہے ہر کوئی وہ حقیقتن ہے جس کا نقش پا ہے عالیہ جیو جیو انتہائی توجہ چاہنا میرے نال ویکھو میرے نال ویکھو مجھے دیکھیں انتہائی توجہ چاہنا وہ حقیقتن ہے جس کا نقش پا ہے عالیہ کس عظم اچھا سارے دسو اگر نام لکھو زینب کیویں لکھو زے اگے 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 زے یہ نون اور بے توجہ چاہنا ہو زے سے زینت علی کا ایک راز ہے اللہ اکبر اللہ اکبر آباد رہو بسم اللہ کرا زے یہ نون اور بے توجہ چاہنا ہو زے سے زینت علی کا ایک راز ہے یہ سے یا نبی یہ آپ کی نماز ہے بول سکتے ہو نہ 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 تھوڑ جا معیار بلند کرو دادا توجہ چاہنا ہو زے سے زینت علی کا ایک راز ہے یہ سے یا نبی آپ کی نماز ہے نون سے ندا حلاتا کا پھول ہے بے سے یہ بطول کے لیے بطول ہے اللہ اکبر اللہ اکبر ہاتھ بلند کرو حیدری اگر شوکت بھائی آپ نے بیٹھے ہوتے ایک مصرع پڑھنے جا رہا ہوں توزی نہیں سیدہ عابدہ پھر کہیں پھر نہ پڑھتا سیدہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راضیہ مرضیہ صائمہ کاملہ اکملہ عالمہ صادقہ ساجدہ راکعہ اکشے ذل خدا سلام ہے جھنگا لیو بزرگ بیٹھو تے جوان بیٹھو انتہائی توجہ چاہنا ہو اے عابدہ کتنی بڑی ہے چیلنج کر کے مصرع پیش کر رہے ہو زین العابدین عبادتوں کی جان ہے زین العابدین کی یہ حکمران ہے اللہ اکبر ادا جی اللہ اکبر ہاتھ بلند کرو حیدری آباد رہ ختم ہوگی گل ایک مصرع بس بہادرہ کے بھی بڑی ہے آؤ ساری زندگی داد دیو امام حسین دی قسم تھوڑی ہے اس بیوی دی محنت بڑی ہے نا توجہ چاہنا بہادرہ کتنی بڑی ہے ترتیب ویکھنی ہے اے بہادرہ کتنی بڑی ہے بولی تا کیا ہویا لہجہ یوں حسینیت کو ڈھانپنے لگا شام اس کی گفتگو سے کانپنے لگا اللہ اکبر صدا جیو توجہ چاہنا لہجہ یوں حسینیت کو ڈھانپنے لگا شام اس کی گفتگو سے کانپنے لگا ہے خرد کا تاج ہر شہید کے لیے موت بن گئی ہے یہ یزید کے لیے
بستے رہو. لٹی گئی ہے بس دو منٹ ختم ہو گیا, بس بہت زیادہ پڑھ لیا بھائی دے انتظار چ. سو آ جائے کون اپنے دور دی زہرا, پتہ نہیں میری زندگی دی آخری ہوئے یا تواڈے وچوں کسے ہور آزادار دی زندگی دی آخری ہوئے, اے ذکر وط نصیب نہ ہوئے. رومن دی رات ہے نا جو رات کم دی ملکہ دی ویر بھیڑ پیا دی آئی. اللہ اکبر. لجپال حسین دے بعد میں گل کر دینی, یہ کانسو آجے ختم چھوڑن لگا. لجپال حسین دے بعد مسلمان انہاں دے نال سلوک کیڑا کیتا ہے, کھینچ کھینچ کر یہ دور اتارتے رہے, یہ علی کی بیٹیوں کو مارتے رہے. تینوں شرم آ دے رو لگیا, سینے تے ہاتھ مارو.